تقریب میں بیٹھا محترم استاد صاحب ہے پیارا شاگرد ساتھیو السلام علیکم مجھے نام ہے مصباح زہرا ماں نائی مصباح سالو رکھا دی آج کی تقریر جو عنوان ہے ارادہ کی مضبوطی جناب مصباح کے استاد نے کہا ہے کہ اپنے دل میں ارادہ جو ہے تمام ضروری ہے جی تک کہ کبھی نہیں اٹھتا بڑا بڑا لانے کے لیے پرن طرف بن گیا ہے بنا ارادہ کی مضبوطی انسان خالی ہوتا ہے وہ کچھ نہ ہے جناب صدر تارے کا بڑا خبر تو ہے کہ جے مانو کامیاب ہوتے کے طور پر میں ارادہ کی مضبوطی ایک بہترین خوبی ہوئی سمائے گا